على رسول الكريم. مع بعض، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله. دوستو، بزرگو اور عزیزو، اللہ تعالیٰ کا فضل احسان ہے، میں یہاں آتے میں تقریباً 30 سال ہو گئے ہیں. یہ ہمارے لیے بہت پرانی جگہ ہے. جب جمعہ کے دن بیان بھی مستقل ہوتا ہے، ہر جمعہ کو جب تک رہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان بیانات کو بھی قبول فرمائے گا اور ہم سب لوگوں کو ان بیانات پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. میں نے ابھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق تلاوت کی ہے آیت اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقِ عَظِيمٍ. آپ خلق عظیم پر ہیں. علماء نے لکھا ہے یہ خلق عظیم کی حد کیا ہے، بڑے بڑے لوگوں کو سمجھ نہیں آ سکتی. حضور خلق کے کس مقام پر تھے کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. ورنہ ہر شخص کہتے کہ ہم بھی خلق عظیم پر ہیں. میں نے دیکھا، علماء نے فرمایا کہ اس کا اندازہ نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خلق عظیم کے کس درجے پر تھے. اسی طرح بعضوں نے یہ بھی کہا ہے وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے رفعت کا، ان کے شریعت اور دین کی بلندی کا تو کچھ اندازہ ہوتا بھی ہے، لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ابدیت کا اندازہ نہیں ہوتا. کس درجہ ابدیت ہے؟ یہ خاص عبدہ ورسولہ، پہلے عبد ہے اس کا رسول. یہ خصوصیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. میں مبعوث ہی کیا گیا ہوں مکارم اخلاق کی ترمیم کر. میں نماز روزے کا ذکر نہیں کیا، اخلاق کی بات. علماء نے لکھا ہے، سید سلمان ندوی نے بھی لکھا ہے، یہ سب جو اعمال ہیں سب اخلاق کی درستگی کے لیے ہیں. نماز روزہ بھی اس لیے ہے تاکہ دین میں اعتدال پیدا ہو، اخلاق میں استواری پیدا ہو. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. نماز کی غرض یہ فحشاء منکر، ایسے رکو. دوستو، اخلاق کی اصلاح یہ بنیادی چیز ہے امت محمدیہ کے لیے. جناب محمد رسول اللہ نے فرمایا کہ میری وراثت اسی لیے ہوئی ہے کہ اخلاق کی اصلاح کرو، اس کی تکمیل کرو. نماز کی تکمیل کے لیے نہیں، ضرورت کا کتنا بڑا مقام ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہمیت کے خاطر یہ فرمایا. اس لیے امت محمدیہ کا خاص عنوان یہ ہونا چاہیے اخلاق کی درستگی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق دے. ہمارے حضرت بادشاہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ اخیر میں اخلاق دین مجھے بیان فرماتے ہیں، برابر کتابوں میں لکھی انہوں نے وصیت الاخلاق. اس بنا پر یہ رمضان جب آیا ہے نفس کی اصلاح کے لیے، اخلاق کی اصلاح کے لیے، پھر ہماری بھی توجہ ادھر ہونی چاہیے. جسے تلاوت ہے جن کی توجہ اسی حال میں اس بات کی بھی توجہ ہو کہ ہمارے اخلاق کی درستگی ہو رہی ہے نہیں. بہت بڑی اہمیت کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان شریف کی برکت سے حسن اخلاق کی توفیق فراہم کرے. حسن اخلاق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جب اس کے لیے ہے، ہم کو اور آپ کو سب کو پیش نظر رکھنا چاہیے. جہاں تک ہو ذکر اللہ کا اہتمام ہو، جہاں تک ہو تلاوت کلام اللہ کا اہتمام ہو،
دعاؤں کا اہتمام ہو اور اسی طرح بھی اہتمام ہو کہ جو اخلاق تھے اس اخلاق کی خوشبوی میں یا اس سواری میں بھی ہم کچھ ترقی کر رہے ہیں، اس کی طرح بھی استفاد ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی توفیق محمد فرمائے. حل بول باری فرمایا بولو بول عدم نش رہ کا صدرک، ہم نے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا. کس سے نہیں کھول دیا؟ علم سے اور حلم سے اخلاق ملایا ہے. شرح صدر میں جس طرح دخل علم کا ہے اسی طرح حسن خلق بھی ہے. سارے شرح صدر سے سینے کا کھولنا علم بھی کافی نہیں ہے، بچہ اس کے اندر جب تک اخلاق نہیں آئے گا اس وقت تک شرح صدر کی تفصیل مکمل نہیں ہو سکتی. علم نشرح لک صدرک، ہم نے آپ کے سینے کو علم سے اور حلم دونوں سے، علم سے نور علم ملے گئے اور حلم سے اخلاق کی درستگی ملی. حلم اخلاق کی جڑ ہے. حلم جی بنا علم نشرح لک صدرک، ہم نے آپ کے سینے کو علم سے، کیسا علم تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسا تصور بھی نہیں کر سکتا، کیسا علم تھا. تمام انبیاء کا علم جو ہے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود دعا فرماتے تھے قل رب زدنی علم. اللہ فرما رہا ہے کہ اتنا علم ہے، لیکن علم کی ذاتی کو مانا کیجیے، طلب کیا کیجیے. اسی طریقے خلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم انک لعلی خلق عظیم، ایک عالم لکھتا ہے عرب یہ خلق عظیم کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس درجے کا خلق دیا گیا تھا، جس کی طرف سے ہماری توجہ مبنی ہٹی ہوئی ہے. علم کی طرف تو کچھ توجہ ہے نہیں، لیکن خلق کی طرف توجہ. خلق خلق کا اعلیٰ فرد علم ہے، خلق کا اعلیٰ. اسی وجہ سے نبی تھانی ترجمہ کیا، ہم نے آپ کے سینے کو علم اور حلم سے، حلم کا کیا تعلق ہے، لیکن بغیر حلم کے قلب میں استواری اور درستگی نہیں آ سکتی. علم میرا علم جو ہے ہو سکتا ہے کہ آپ کو بھٹکا لے، ہمارے بزرگان نے یہی کہا ہے. میرا علم گھوڑ جیسا جو گھوڑا ہوتا ہے، اسی طریقے سے میرا علم بغیر اخلاق کے درستگی کے مجھ پہ ضرار بھی ہو سکتا ہے. اس بنا پر علم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا علم نشرح، ہم یہ نہیں کہ علم کو کھول دیا ہے بلکہ اس طرح حلم کو ڈائے تاکہ اعتدال رہے. علم کے ساتھ جب حلم ہوگا اعتدال رہے گا، ورنہ وہ گمراہی کا سبب بن سکتا ہے. بہت سے علم والے گمراہی درد کرے گئے، حلم کو انہوں نے نہیں لیا. علم نشرح لک صدرک، ہم نے آپ کے سینے کو علم اور حلم سے کھول نہیں دیا. حلم خلق عظیم ہے، فرماتے ہیں کہ حلم کی حیثیت ایسی ہی کھانے میں ملک کی حیثیت ہے. حلم کو آپ فرض دیجیے کیا کہ ملک، جسے کھانے میں نمک کی حیثیت ہے اسے اخلاق میں حلم کی حیثیت ہے. یہ میرا پر ہم سب کو بھی اس حلم کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے تاکہ صحیح معلوم میں شرح صدر پر کا لگا سکے. شرح صدر ہر آدمی دعا کرتا ہے رب اشرح لی صدری، ہمارے سینے کو کھول دیجیے. کیا کھول دیجیے؟ خیال بھی نہیں ہوتا، وہی علم سے کھول دیجیے اور حلم سے. صحیح علم ہوگا اس کے ساتھ ساتھ صحیح حلم ہوگا، یہ دونوں کارآمد ہوں گے. رنگا علم ہے اور حلم نہیں ہے، مجھ میں ضرار بھی ہو سکتا ہے اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. اس بنا پر اس کی کوشش ملے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بہرحال دوست و نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ستی خود کے عظیم کی تقدیر جو کمر تسلیم کے لیے ہوئی ہے. اس بنا پر رمضان میں جیسے ہم ذکر کے لیے متوجہ ہیں، تلاوت کے لیے متوجہ ہیں، کوشش کریں کہ ہمارے اخلاق میں اعتدال پیدا ہو. اگر غصہ ہے تو غصے میں کمی ہو، کبر اگر ہے تو کبر میں کمی ہو. جیسے تلاوت مطلب ذاتی حال مطلوب ہے، اسی طریقے سے ہم کو کوشش کرنا چاہیے
جو تقویٰ ہے وہ آنا چاہیے, غور کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر تحمل پیدا فرما دے, تحمل پیدا فرما دے, توکل پیدا فرما دے, تواضع پیدا فرما دے, اپنا کیا اس کی بھی صحیح ہونی چاہیے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. اور خانقاہوں کی وجہ اسی لیے ہے, خانقاہوں کی وجہ اصلاح اخلاق کے لیے. جب تک اخلاق درست نہیں رہتے نسبت صحیح نہیں ہوتی. حضرت حاجی امداد اللہ صاحب فرماتے ہیں جب تک اخلاق درست نہیں ہوتے نسبت اللہ کی صلاحیت نہیں پیدا ہوتی. معلوم کتنی مرتبہ سنا بہت دیر بعد میں بھی کہہ رہا ہوں, حاجی امداد اللہ صاحب تمام علماء دیوبند کے پیر تھے کہ نہیں, وہ کہتے ہیں جب تک اخلاق درست نہیں ہوتے نسبت اللہ کی صلاحیت بھی نہیں ہوتی. ہم سب چاہتے ہیں کہ ہم کو نسبت اللہ حاصل اور اخلاق میں بالکل فرعون بنے ہوئے ہیں, نمرود بنے ہوئے ہیں. اس کی وجہ سے نسبت نبوی نہیں مل سکتی. جب ان کے دشمنوں کے صفات تمہارے اندر ہیں تو نبی کی صفات اس کے اندر آ نہیں سکتی. دونوں بیت اخلاق کی اصلاح حضرت حاجی امداد اللہ صاحب کی بہت عمدہ بات میں نے کسی مرتبہ سنی ماشاء اللہ. جب تک کہ اخلاق کی اصلاح نہیں ہوتی نسبت اللہ کی صلاحیت بھی نہیں پیدا ہوتی. تو یہ قرآن یہ رمضان اخلاق ہی بھی اس کے لیے ہے, اسی کا نام تقویٰ بھی ہے. تقویٰ یہی ہے کہ اپنے کو کمتر سمجھنا, اللہ کی الوہیت کو ماننا, ان کی عظمت کو پیش نظر رکھنا, یہ اخلاق ہے. تعلیم تربیت اسلامی جب ہوگی تو نفس میں سدھار پیدا ہوگا. جب سدھار پیدا ہوگا تو وہ قلب اس لائق ہوگا کہ اللہ کی نسبت اس کے اندر آئے. ورنہ غیرت کرتی ہے اللہ کی نسبت ایسے قلب میں جائے جو بد اخلاقیوں سے پر. جس قلب میں بد اخلاقیاں ہیں اس میں اللہ کی نسبت نہیں آئے. اسی جناب حضرت بھائی صاحب فرماتے ہیں کہ نسبت میں اللہ جس صلاحیت بھی نہیں پیدا ہوتی بد اخلاق کے اندر. اس وجہ سے ازالہ ہونا چاہیے بد اخلاقی پر. رمضان اسی ازالے کے لیے آیا ہے. جب ازالہ ہوگا پھر تقویٰ سے اللہ معمول پر کر لے گا. اس بنا پر ہم کو اور آپ کو اس کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے. توکل ہے ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ دو بنیادی چیزیں ہیں, توکل اور تواضع. توکل اللہ پر, اس سے اللہ کی توکل سے اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا ہوگا, دائیں گے توکل. اور تواضع سے لوگوں سے تعلق درست ہوگا. انہی دونوں تعلقوں کے درست ہونے کا نام کیا ہے؟ حسن خلق ہے. یہی اسی نسبت کے علامہ ابن قیم سے پوچھا گیا, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما یدخل الجنت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا ہے کس چیز سے لوگ جنت میں زیادہ جائیں گے؟ تقوی اللہ و حسن الخلق. اللہ کا تقوی. دعا کرو اللہ ہم لوگوں کو تقوی دے. لعلکم تتقون. رمضان کے روزے کی غرض ہی تقوی حاصل کرنا ہے. جہاں فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما یدخل الجنت فقال تقوى اللہ وحسن الخلق. اللہ کا تقوی اور حسن خلق. علامہ ابن قیم نے لکھا ہے کہ تقوی اللہ سے اللہ سے تعلق درست ہو جائے گا اور حسن خلق سے لوگوں سے تعلق درست ہوگا. جب یہ دونوں تعلق درست ہوتے ہیں تو وہ لائق ہوتا ہے کہ اللہ کے دربار میں جائے, بغیر اسے نہیں جا سکتا. تقوی اللہ. قال ابن قیم, ابن قیم نے کہا ہے تقوی اللہ سے اللہ کے حقوق ادا ہو گئے اور حسن خلق سے لوگوں کے حقوق ادا ہو گئے. اس طریق میں جیسے حقوق اللہ کی ادائیگی ضروری ہے اسی طریقے سے مخلوق کے حقوق کی ادائیگی بھی ضروری ہے کامل. اتق اللہ حیث ما کنت. بہت چھوٹی سی حدیث ہے مدرسہ. ہمارے محترم صاحب بہت ہی حدیث کو پسند کرتے تھے. دیکھو وہ پڑھ لو خدا کر لو, کہتے ہیں بڑی عمدہ حدیث. نہیں تو مولانا بھی بیان کرنے لگے تھے سفر میں ویسا جاتے ہیں. اتق اللہ حیث ما کنت واجب السیئۃ الحسنۃ تمحوا وخالق الناس بکل جہاں. میں کہتا جس بھی ملک میں گیا ہوں
ईश्वर ध्यान किया है, सबने पसंद किया। पाओ बहुत छोटी है जी, मैंने कहा कि जैसे पाल शरीर में इन्ना अचानक ही है, इन्ना अचानक हैसियत है, उसी तरह हदीसों में इस हदीस की हैसियत है। इत्तकुल्लाह हैसो माकुंता व अत्बो इस्सैयत हसना तम हुआ वो खा लेकिन नाक देखो कि हसन। इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, चाहे जहाज पर हो, मैं वहां चूल बाहर की बात करता हूँ, चाहे जहाज पर रहो, चाहे जंगल में, चाहे जयमान में, चाहे अमेरिका में, रूस में, ये हर जगह, क्योंकि खुदा हर जगह मौजूद है। इस वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं इत्तकुल्लाह हैसो माकुंत, जहां कहीं भी रहो अल्लाह से डरो, चाहे जहाज पर रहो, जंगल में रहो, बयाबान में रहो, तराई में रहो, रात में रहो, दिन में रहो, अल्लाह हर जगह मौजूद है। इत्तकुल्लाह हैसो माकुंत, बहुत इत्तकुल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तक्वा की तरफ कैसे कैसे मुतवज्जा किया हमको। इत्तकुल्लाह हैसो माकुंत व अज़ल सैयद हसना तम हुआ, और सैया के बाद कोई हसना का कदम मिटा देगा, जाने हो गई। अगर बरबिनाए बशीयत, बरबिनाए शहवत, बरबिनाए शरारत, अगर तुमसे कोई गुनाह हो जाए तो उसका भी इलाज है, उसके बाद नेकी कर लो, सब मिल जाएगा। वह अज़ल सैयद हसना, सैया के बाद हसना कर लो, बहुत मोहतरी था, बहुत ही हदीस पसंद थी, खुल जाएगी। बाद में सैयद हसना, कोई बुराई हो जाए, सगीरा हो या कबीरा हो, उसकी तलाफी कुछ अमल से हो सकती है, तौबा करो। माँ थानी कहते थे कि अगर कोई सगीरा हो जाए तो नफ उसका इलाज करो, कीड़े की तहकूत हुआ करेंगे, इसका बाद गुनाह हुआ तो इसका बाद ही करो, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लो, माँ थानी है, अस्तगफिरुल्लाह खत्म। बाद में सैयद हसना तम हुआ, सैया के बाद हसना कर लो, मिटा देगा, कम हो मिटा देगा है। दो चीज होगी, वो खा लेकिन ना, एक चीज रह गई, अभी अभी कामिल नहीं होगे, तौबा करने से भी कामिल नहीं होगे, जब तक कि क्या हो क्या वो अब सैयद हसना कम हो, वो खा लेकिन नाल में खुल के नहा जाए, लोग उसे अच्छा मान कर, ये सब कुछ करो, तिलावत भी है, जिक्र भी है, सब कुछ है, मगर ये भी ले आना होगा, तब कमाल तक पहुंचोगे। इत्तकुल्लाह हैसो माकुंत व अत्बो इस्सैयत हसना तम हुआ व खालिक नाम देखो किन हसन, लोगों से अच्छा मामला करो, तवक्कुल तवाज़ो जिक्र तिलावत सब कुछ है, अगर तुम बद अखलाक हो जन्नत से दूर फेंक दिए जाओगे। आज हमारे हजरत से खुद हमने सुना है कि जहन्नम में किसी को फेंका जाए, डाला जाएगा, जहन्नमी परेशान हो जाएंगे उसके बदबू से, इतनी परेशानी मैंने खुद अगर सुना, बहुत असर होता था उनको, बयान कर दी नहीं जगह, दो तरफ भी परेशान हो जाएंगे और उसके डाले मालूम होगा कि फला बद अखलाक डाला गया था, जो बद अखलाक था उसकी बदबू से तमाम दो सखियों के दिमाग फट जाएगा। मालूम है कि बद अखलाकी के अंदर इतनी बदबू है कि दो लड़के भी परेशान थे, ये मैंने खूब सुना है, बहुत इसी पर ज्यादा बयान ही हो रहा था। अखलाक दुरुस्त करो, रमजान में भी अखलाक क्या हाल है, कोई लिखता था तिलावत उतना करते थे, नीचे लिख देते थे अखलाक का क्या हाल है। कुरान जो है अखलाक की दुरुस्ती के लिए रमजान आया है, अखलाक लाल लकुम तत्तकून, ये तिलावत नहीं है, लाल लकुम तत्तकून नहीं है, तिलावत करने लगे वो लाल लकुम तत्तकून है, माता तकवा की तरफ। इस वजह से हम आज सुबह को अल्लाह ताला से दुआ भी करना चाहिए कि रमजान का जो खास तोहफा क्या है, रमजान का खास जो अमल क्या है, तकवा का अत्तकवा हा होना, तकवा यहाँ है, इसको दुरुस्त करने की हम कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इस रमजान शाहिर के फैल में तकवा की दौलत से अल्लाह मालामाल फरमा दे, तिलावत की तौफीक दे, जिक्र की तौफीक दे, दुआ की तौफीक दे, उसके साथ साथ इसकी दुआ अल्लाह आके नक्सी तकवा है, वह जक है अंत खर मन रखता है अंत वली होना है, क्रीम दे दुआ अल्लाह आके नक्सी तकवा है, वह जक है अंत खर मन, जिनके जिनको तस्किया किया है, सबसे बेहतरीन तस्किया करने वाले आप हैं। आदमी रुजू करता है खुदा की तरफ कि हम नहीं कर सकते,
اس میں بھی کتنی تواضع و انکسار ابدیت ہے. علامہ آتے نفس تکوا وزک کیا ہے انت خر آپ ہی تصویہ کرنے والے ہیں, میں نہیں کر سکتا. اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی ابدیت ہے, کہتے ہیں میں تقوی ابھی نہیں اختیار کر سکتا, اپنے نفس کو ضرور بھی نہیں کر سکتا جب تک اے اللہ آپ ہماری مدد نہیں کریں گے. معلوم ہے کہ یہ ابدیت بھی ہے, اپنی محنت پر ناز نہیں, اپنے مجاہدے پر غرور نہیں. اللہ کی غرض اللہ آتے نفسی تقوی وزک کیا انت خر من زکاہا انت ولی ہوا اور آپ اس کے ولی. اگر میں صاحب نفس ہوں تو آپ ولی نفس ہیں, کتنا ناس کا جملہ ہے حضور کا. انت ولی ہوا, میں اگر صاحب نفس ہوں تو آپ بھی تو ولی نفس ہے, آپ نے پیدا کیا ہے, اس کو درست کیجیے, میرے بس کے نہیں ہے. اس میں بھی روح اللہ کا ابدیت ہے کہ اللہ میں از خود درست نہیں کر سکتا اپنے کو جب تک کہ آپ کی مدد شامل حال نہیں ہوں. یہ عمدہ ہے اللہ آتے نفس تک وہ یہ ماشاء اللہ صاحب کے علوم ہے بھائی. اللہ آتے نفس تقواہ وزکہا انت خر من زکہا انت ولیہا, آپ اس کے ولی ہیں. اگر میں صاحب نفس ہوں تو آپ ولی نفس ہیں, آپ خلق پیدا کرنے والے ہیں. مجھ پر جیسے حق ہے نفس کی اصلاح, اے اللہ اس نفس کی اصلاح میں آپ میری مدد فرمائیے, تب میں کچھ کر سکتا ہوں. یعنی ابدیت ہے نہیں. اللہ آتے نفس تقواہ وزکہا انت خر من زکہا انت ولیہا مولاہا تمہارا. یہ رمضان شریف آیا ہے اسی لیے آیا ہے تاکہ ہم کو صحیح معنی میں تقوی حاصل ہو جائے. تقوی کے معنی یہ ہے عوامل کا انتشار نواحی سے اجتناب, یہ ہے تقوی. جو اللہ کے احکام ہیں ان کو عمل کرنا, جو نواحیوں سے بچنا, یہ اصل میں تقوی ہے. انتشار عوامل اور اجتناب نواحی. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. آپ روزانہ الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ ہر مرتبہ بیان کرتا رہتا ہوں, اللہ تعالیٰ مجھے بھی میرے تمام اہل عیال کو متعلقین کو منتصبین کو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں سے نواز دے. کیا اکیلی مریدی بھی کیا ہے, جب غفلت میں زندگی گزرے, بد اخلاقی میں زندگی, کیا اکیلی مریدی کیا ہے. اکیلی مریدی اسی لیے ہے کہ تمہاری نفس کی اصلاح ہو, نفس رام ہو, نفس مطیع و فرما بردار, سرکش نفس اس کو رام کرنا, موتی بنانا. یہ اصل انبیاء کے آنے کی ان کے بیشک کی اصل غرض یہ ہے نفس کی اصلاح. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی عمل کے دے. آپ سب کی وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بھی دعا بھی کرنے والا رکھنے والا ہے, دعا سے کروں اللہ تعالیٰ ہم سب ان کی اصلاح فرمائے. دعا اللہ آتے نفسی تقواہ وزکہا انت خیر من زکہا انت ولیہا مولاہا. یا اللہ نفسی نفس کی ضرورت پر کلام ہوا ہے, اللہ ہم سب کو اسے متصف بھی فرما دے, تزکیہ نفس کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. رمضان جس کے لیے آیا, روزے جس کے لیے آئے کہ تقوی حاصل ہو, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو تقوی کی نعمت سے اور دولت سے مالا مال فرما. اللہ تعالیٰ تقوی اعلیٰ تقوی ہم سب کو نصیب فرما, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مطابق اتباع سنت کی صحیح صورت ہمارے سامنے آ جائے اور اس پر عمل کر کے اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی سے ہم مالا مال ہوں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم کو تلاوت کی توفیق دے رہا ہے, اللہ اس تلاوت کو حقیقی تلاوت بنا دے, قلبی تلاوت بنا دے, آپ کے مرضی کے مطابق اس تلاوت کو بنا دے. اللہ تعالیٰ دل سے اس کی دعا ہے. ہمارے لوگ الحمدللہ تلاوت بھی کر رہے ہیں, ذکر بھی کر رہے ہیں, سن سنا بھی رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کے فوائد کو دنیا میں بھی ظاہر فرما دے اور آخرت میں اس کا بھرپور ہم کو اجر و ثواب سے مرثر بہر بہر فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. برحمتك يا ارحم الراحمين. اللہ تعالیٰ نے بہتوں کو اب بھی بھیجا, ہم کو اتنی امید نہیں تھی کہ آئے, یہ لوگ آئے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ مولدین طالبین آئے اور آ رہے ہیں. یہ ہمارے لیے بھی خوش نصیبی کی بات ہے کہ زیادہ لوگوں کو سننے سنانے کا موقع دیا جا رہا ہے.
اللہ اس سننے سنانے کو بھی قبول فرمائے اور اس کے نتائج خیر کو ظاہر فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین بحرمت سیدنا النبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.